సల్వాన్ పడు. జబ్ ఇబాదత్ మే జబ్ ఇబాదత్ మే తేరీ యాద్ కీ కిరణే ఫూటీ, జబ్ ఇబాదత్ మే తేరీ యాద్ కీ కిరణే ఫూటీ, తూర్ సైనా కీ తజల్లీ కా మజా యాద్ ఆయా. జబ్ ఇబాదత్ మే తేరీ యాద్ కీ కిరణే ఫూటీ, తూర్ సైనా కీ తజల్లీ కా మజా యాద్ ఆయా, జిక్ర ఖాలిక్ మే మిలా జబ్ తేరీ ఉల్ఫత్ కా సరూర్, జో భీ యాద్ ఆయా మే సమ్జా కే ఖుదా యాద్ ఆయా. తేరీ యాద్ కీ కిరణే ఫూటీ, తూర్ సైనా కీ తజల్లీ కా మజా యాద్ ఆయా, జిక్ర ఖాలిక్ మే మిలా జబ్ తేరీ ఉల్ఫత్ కా సరూర్, జో భీ యాద్ ఆయా మే సమ్జా కే ఖుదా యాద్ ఆయా. ہر ایک چیز تیری ذات کی ہے شہدائی، ہر ایک چیز تیری ذات کی ہے شہدائی، تیرے خیال میں ہر فکر جھوم لیتی ہے، تیرے خیال میں ہر فکر جھوم لیتی ہے، نظر نگاہ کی لکیروں کی چن کے محرابے. ایک بازار وچ دیکھو نا تو کوئی دائری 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 نظر آتے اپنی دید دے محرابیاں نظر آتے جی. بلا دیکھو ہر ایک چیز تیری ذات کی ہے شہدائی، تیرے خیال میں ہر فکر جھوم لیتی ہے، نظر نگاہ کی لکیروں کی چن کے محرابے، تمہارے گنبد خضرا کو چوم لیتی ہے. ہوں وقت بھی سمن کا آ گیا. اچھا چھٹی ہو سی میں یاد پیا کرے نا میں ایک سلسلہ اپنا گفتگو دا شروع کیتا ہوئے جڑے تساں حضرات اج تشریف گھن آئے میری نامی قسط ہے، تو میرا موضوع گفتگو کیا ہے کہ ملیکت العرب محسن اسلام سین اسلام دی خاتون اول صدیقت الکبریٰ طاہرہ عذرا صلوات اللہ علیہا دے حالات زندگی دے وچوں حالی تک صرف میں انہاں دے عقد دے تفصیلات بیان کر رہا ہوں، جو ہن تک میرا یہ چلدی رہ گئی ہے مجلس، انہاں دے جڑے اہتمام ہے عقد دا اون دے سمن وچ میں کچھ جزیات سچی دساواں، بہت ساری ڈنڈی مار گیا وچوں میں غائب کر گیا. میرا خیال ہے جب میں ڈامی دی رات تک ایک اوپیو ہے کنارے لا کے تو اب میں پہرے بھی آنے گزارش کی تھی ہی ہو جب مضمون میرے ہر پہ لگے 40 مجلس کی نہیں نہیں گئے. مارے حضری مارے
ہمیشہ ضروری ضروری میں ضرورت ہی ہو جو پاک گھر کو انہوں نے ایک غریب خاندان نعوذ باللہ دکھائے انتہائی مفلس جنہ دے گھر کیشہ کہنا آئی صبح دا ہوتا ہے شام دا کہنا ہی ہوتا اور بڑی عجیب جی گال لگتی ہے جڑے ویلے اسا انہاں دے واقعات پڑھتے ہیں تے ہر تریجے دہاڑے لکھے اندر جو پاک حسنین دے گھر تریجا فاقہ پاک سین دے گھر تریجا فاقہ جنت تو آئے جناب مرغ روسٹ مسلم بارگاہ کھانے پہنچے پاک حسنین دا سن چھوٹا ہا مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام او کئی دہاڑے تک گھر کھویندا رہ گیا او کھانا ایک دہاڑے مرغے دی ایک لت جا کے کھاندے گلی وچ آ گئے نعوذ باللہ اگو ایک یہودی منڈی چا او جناب او جڑی مرغے دی چوڑی ہے او یہودی بڑے ون دے دیر ہے پچھو جنت دا کھانا آباد ہی گئے کیا شریفاں دے بال میں گلیاں ہی ٹوٹ دکھا ایسی امیج بنائی گئی ہے ایک پاسے اسا پاک سرکار دی کمیز دے بارے پڑھ دیا زندگی تے ایک دفعہ انہاں نے جنت دا کھانا کھا دے اور جنت دے کھانے دی اے صفت ہے کہ منہ کنو بعد کھاون کنو بعد پورے 20 سال زندگی انہاں گزاری ہے 20 سال تک دا رہن پوری زندگی دے وچ نہ بھوک لگی ہے نہ ترے لگی ہے نہ سردی لگی ہے نہ گرمی لگی ہے تو میں یاد کرنا کہ ہم کل میں گزارش کیتی ہے کہ محلہ بنی ہاشم جو بارات روانہ تھی ہونے کی تھائی مدیا سے دار صدق صدق جی نا جی پہنچی کتھا ہے جا تا میں ٹوری نہ ہے تو سب پچائی بیٹھے ہیں تیاری پہ تھی گیا یہ جتا رات کی گال ہے پہ تیار پہ تھی نہیں آنا جہاں اجا تو میں ٹی ہی نہیں کرایا تو میں توڑ پچا لیتے میں اگلی رات پچا ہونی ہے توڑ معظمہ کائنات سین سلوات اللہ علیہ کو مختلف راہبان یا پیش گوئیاں مختلف مکاشفات جڑے میں ذکر کر چکا جہدے بعد انہوں کو کنفرم ہو گیا ہے کہ اصل شہنشاہ دے شہنشاہ دے ربی کائے حیات بن رہے ای واسطے جڑے دنیا دے رشتے آندے رہ گئے 28 سال دے سن تک معظمہ سین ہر رشتے کو پائے ہے غارت کی ٹھوکر مارے جڑا انہوں نے پروپاگنڈا کیتا 40 سال عمر 45 سال عمر ہے تے نعوذ باللہ پہلے عقد وغیرہ اے او خرافات پکے گئے صرف او جوڑ مقاصد ہن میں بیان نہیں کر سکتا کیڑی خاطر کیتے گئے بہرحال پچھو ابتدا کو بچپن کو انہوں نے مکاشفات دا عمل شروع تھے مشاہدات دا عمل شروع تھے کہ سیدت النساء العالمین پاک سین صلوات اللہ علیہ دی پاک امری بننا ہے کہ نور واسطے خصوصی حفاظت کی ضرورت ہے جو اللہ دی عصمت ہے کبرا دی مالک سین دی امری ہے وقت میں ایک بڑی عجیب بات بساں معظمہ سین جو سید آئے کائنات فدر دی مالک سین صلوات اللہ علیہ جی میں مظاہر خالق نے بنائے کہ ان کو اپنے جاہو جلال کا مظہر بنائے کہ نہ کو اپنے کمال کا مظہر بنائے کہ نہ کو عظمت کا بنائے کہ نہ کو شجاعت کا بنائے کہ نہ کو صبر کا بنائے کہ نہ کو حلم کا بنائے خالق نے ہر چیز اپنے اپنے مظہر قرار دیتے مگر معظمہ کائنات سین کو اپنی عصمت کا مظہر قرار دیتا مقام عصمت اتنا بڑا ایک مقام ہے حقیقت یہ ہے کہ کوئی امام امام نہیں بن سکتا جب تک معصوم نہ ہو جی امام امام نہیں بن سکتا جب تک معصوم نہ ہو نبی نبی نہیں بن سکتا
جب تک معصوم نہ ہوئے اللہ اللہ نہیں بن سکتا، جب تک معصوم نہ ہوئے اور مرکز عصمت کون ہے؟ جو انبیاء دا سرتاج ہے وہ تارے سر دا تاج ہو سی، لہذا معظم کائنات سین نے فوراً جناب محسر آئینا دے بڑے اہم مدبت صحابی بھی ہیں، اپنا غلام ہیں اور انہوں دے والدہ ماجدہ دے عطا کرتا انہوں کو غلام ہیں جناب محسر آئینا، اور انہوں دے جڑے تجارت دا سلسلہ ہے انہوں دے منیج بھی خود کر لیا، آمن جامن سارا پورا طریقہ کر، انہوں نے انہوں نے پوچھا کہ اے دسو یہ پورے عربستان دے ایریے دے وچ کیڑے علاقے دے زرگر مشہور ہیں جو سونے کا کام جانتے ہو؟ جی سونارے، سونا ڈھالنا، زیورات بناونے، انہاں دے ماہرین، انہیں عرض کی تو جناب طائف دے جڑے لوگ ہیں نا کاریگر سونارے، وہ جی پورا سمجھو عربستان اور عجم تائی کے روم تک کوئی گئے، یہ بڑے بڑے جڑے ہیں نا بڑے ماہر، انہوں نے یہ فرمایا کہ صلاح یہ ہے کہ انہاں کوئی نہیں سارے پاسے بلاؤ، بڑی مقدار میں سونا دیا انہوں کو بلوایا گیا اور امر کیا لیتا گیا ویسا پہلے دے کے سہن واسطے کچھ ایسے شمع دان ڈھال کے دیو، سونے دے شمع دان ایسے سب ڈھال کے دیو جنہاں دے تلو شمع لگے انہاں دے وچ امبر سیٹ ہوے، انہاں دی ہلکی ہلکی حرارت شمع دی انہاں امبر تے کستوری تک پہنچے اور ان کے نال کو روشنی بھی پیدا تھی بھی اور فضا دے بھی دیکھو خوشبو مجھ کو امبر دی بھی آگئی، اور ان کے بعد زیورات وغیرہ سب بناونے جتنے ڈیزائن کو اگوا دین جتنا سونا چاہیے جتنے مان سونا چاہیے تسا گھن جاؤ زیورات بے پناہ بناؤ تائی کے بڑے بڑے چیزاں دھاتیاں جڑیاں ہیں ہر چھوٹی تو چھوٹی چیز انہوں نے جڑی تیار کروائی ہے نا اپنے جہیز آپ تیار کی ہے کہ جب شہنشاہ دے شہنشاہ دا حرم بڑھنا ہے تو سامان ہی گھر میں شاہی ہونا چاہیے پورے 6 مہینے سنارے سونا ڈھوندے رہے تے چیزاں ڈھنے دے رہے بڑھے دے رہے بسم اللہ بسم اللہ 6 مہینے مسلسل انہاں مطلب یہ تھی گیا کہ سرکار کی پوجنا تجارت واسطے روانہ کیتا گئے یا تیار کیتا گئے تے سرکار کی واپسی تے تقریباً 2 مہینے لگ گئے
और शादी थी भी भैया 2 महीने बाद, वापसी शाम को वापसी दे 2 महीने बाद। इदा मतलब है अजा तैयारी को भी 2 महीने पहले ही इन्होंने तायर से सुनार बुला के दिया। टाइम शादी के मौके के उत्ते हर शादी आ रही असर नहीं आखिर आ गया रुखसती नदी मौसमा कायला सैन गुलामा खलीजा और अहले कबीला और दीकर भागीदार बिरादरी को आख्या कि आज बारात का प्रोग्राम है, किसी वक्त बारात आवड़ी है, इंतजाम करो, तैयारियां करो। गुलामा और खलीजा को जमा कीता मौसमा सैन सलवातुल्लाह अलैह हज महल बना कसर अहदर उठा जना को हुन घर का इंतजाम अपनी निगरानी विच महल को डेकोरेट करवाया जा कि मेरे जड़े कसर शाही है ना, इनकी सजावट करो और इनके पर्दे रेश रेशम होती बाज दे जिन्हां दे उत्ते सोने दा कम छिया होया होवे, सन जे बिलाकारी थई हुई होवे, उन्हां पर्दियां दे कों दरवाजियां ते नवे पर्दे लाओ, खिड़कियां ते नवे पर्दे लाओ, मेहराबियां ते नवे पर्दे लाओ, पूरे घर दे पर्दे आसरे लाओ, तारों दुरुस्त करो। ਉਹਨਾਂ ਪਰਦਿਆਂ ਦੀ ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਸੋਨੇ ਔਰ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਪਰਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਸੂਰਜ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਸੋਨੇ ਦੇ ਤਾਰਾਂ ਨਾਲ ਬੜਾ ਵੱਡਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਚਾਂਦੀ ਦੀ ਤਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਚੰਨ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹ ਹਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਹਰ ਪਰਦੇ ਤੇ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਅਲਾਮਤ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ ਦੀ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੋੜਾ ਹੈ ਨਾ ਦੁਲਹਾ ਦੁਲਹਨ ਇੱਕ ਖੁਰਸ਼ੀ ਦੇ ਇੱਕ ਕਮਰ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਦੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਯੋ ਪਾਓ
قالین پاؤ، انہوں تے فرش پاؤ اور انہوں تے ایک تخت رکھو، ایک تخت انہوں تے تسا آراستہ کرو، تخت شاہی سریر اور عرض کو لفظ استعمال سے نکر کے دیں، سریر وہ آدھن جنہا غیر مستقف جنہی چھت نہ ہوئے کون تخت کو سریر آدھن، اور جنہی چھت کو تنال چھت سمیت ہوئے کون وہ عرض آدھن، تو اتا شریف یعنی وہ تخت لوایا گیا جب اس کو چھت کہہ رہا ہے، اون تخت وہ آ کے سیٹ کیتا گیا، مبارک جلی اور بارش ہویا پورے سمے ول وشی و سریر من لاج والابروس، اون دے تے ابریشم دے او جے تے کڑھائی پئی ہوئی ائی اون دی اون تخت دے تے پوشش کیتی گئی چڑھایا گیا، اور او تخت جیڑا آراستہ کیتا گیا ہے او آبنوس دی لکڑی، اور آج آدن ہاتھی دانس دا جب اسے کام تھیا ہوئے ہاتھی دا ہاتھی دیکھا، او پرانے زمانے شاہر کے آمد جیڑے ہوئے او ہاتھی دے دانس دے کٹ کٹ آکے دے جیڑے ہوئے جو ڈیکوریشن واسطے بڑے نہیں ہونے ہیں، او بڑے قیمتی ہونے ہیں اسے اولاد دے اکثر ڈکے جائے پرانے شاہد ہونے بندے ہو سن جو ہاتھی دانس آلے بڑے نایاب قسم دے ہونے ہیں، تو او بھئی وہ ہندے نال اور اندے اندے پھر پتریاں دے نال سجاوٹ کی میں ہوندی ہے نا سے او ڈیکوریٹ پتریاں سونے دیا چاندی دیا ملا کے اندے تے فل کاری نہ کم کیا صدق صدق اللہ صدق اللہ تخت دے نال دہ کرسیاں ای پاسو لائیاں گئیاں، دہ کرسیاں ای پاسو لائیاں گئیاں، انہاں دہ پانچ انو پانچ انو دہ نہیں پانچ ای سائٹ کو پانچ ای سائٹ کو، پھر انہاں دے نال چھویں کرسی ایسی لائی گئی جدا ادھاروں کو پبلک دے ہوئے ادھاروں کو مرکزی تخت دے ہوئے، ایک ایک کرسی جی ای ڈائریکشن دی باقی ای ڈائریکشن، سمجھا دی بھئی؟ اگر مقرر تو کو ویڈیو نہ دکھاوے تو تقریر کرنے کا فائدہ کیا؟ ہر تو آمی ہے جمانی ہے بڑی رہے دے جمانی یہ ہر پیڈال شادی دا سجا ہویا کچھ دماغ میں اندھی ہمیج میرا کالے بان گئی ہو سی جنہیں میں نے اندھی ڈیکوریشن تو فارغ تھے اندھے بعد معظمہ کائنات سلوات اللہ آیا ہے اپنا پورا نظام خود میں نیچ کر رہے ہیں خود اپنی نگرانی میں دھرسہ کروا رہے ہیں وعلم الجمالية قدام سيام الحرير ومختلف الألوان بسم الله چشم بدور چشم بدور انہوں نے اپنے غلامہ کنیزہ کو آرڈر دیتا کہ تسا ہونی میں کرو ریشمی لباس پاؤ غلامہ کو ایک رنگ دار ریشم کے لباس یونیفارم دیتیاں کنیزہ کو مختلف غلامہ کو مختلف مختلف رنگاں دے وچ اور خصوصی طور تے کنیزہ کو آرڈر دیتا کہ تسا کوئی ہک دو چار نہیں کئی سو کنیزے اور ہزاراں دی تعداد وچ غلام 90,000 اٹھ تے سامان بار کرن واسطے کتنے غلام چاہیے او معظمہ کائنات سہن دے در خرید غلام ہن ہن آپ اندازہ لو 90,000 اٹھ دے اوتے سامان تجارت لوڈ کرن واسطے کتنے چاہیے اتو اندازہ لا کے لو کہ کتنے غلام جڑے نال رہندے ہیں ہمیشہ مال تے بسم اللہ اودے بعد کلیسہ دریا تر تے موجود انہاں کو آرڈر والا میں تشور ہوں یا ہر کریز کو حکم ملتے ہیں کہ بہترین قسم کا لباس پاؤ
اپنے آپ کو جتنا سجا سکتی ہو سجاؤ، اور ہر کلیس کو حکم دیتا ہے کہ اپنے بالوں دے وچ لو لو یا رت، یعنی چمکدار تازہ آبدار موتی انہاں کو اپنی زلفاں وچ پروے ہر کلیس. Man, I'm
درمیان جڑے مقامات گرد و پیش دے ہن نا آج دے وچ سہن دے انہاں مقامات تے متعدد شمادان ایسے لائے گئے جنہاں دی شکل کھجور دی ہے مگر وہ ہن سونے جی اوندیاں باضابطہ وہ شاخاں کھجور دی شکل دے لگے ہوئے اور پتیاں دی جگہ تے کھجور دے جڑے پھڑے ہوندے انہاں پتیاں دی جگہ تے شمع لگی اپنے مزاج مطابق ڈٹھی Oh,
جناب فیصل دروازے تے کھڑے نے کہے لے اوکھڑے جوڑاں آ گئے ابو جی بنی مخزوم جیڑی ہے نا سائیں اے اون سنار دا لو رکھدا ہے نا مخزومی ہے بنی مخزوم دے اگو سائیں اے چوہدری بنیا آندا ہے کڑلے اندر آئے فنا لیلا صدر المجلس وقد نفی احد عشر کرسی یہ جو آئے نہیں اٹھے ہو جارہ کرسیاں تے دید پہ یہ پہلے میں نے وقد نصیب لیکن با محاورہ بس جناب انجل لٹھے نا جناب محسرا کئی سردار کو بلہاون گئے کھڑے ہیں سائیں تے اندر داخل ہے بس ان لٹھے تو کوئی روکڑا نہ کوئی جھوٹا کیتے سو ہوں کرسی جھوٹا کیتے سو نبے میں بجا دے کرسی تے با جناب محسرا فاسر محسرا ہوں دھو دی کتنا مسیح دے بندہ وڑتا دے کہ بندہ دھور دھور کرے دے نا بڑا منہ کوڑا کر کے ٹور گیا اپنی ٹیم ملگن بیٹھا کیا گل پہنچی وہاں پہ کاک جہاں کا سمیر تھا ادائی بن بیٹھا سی سارا پیڈال منتظر ہے کہڑے ویلے بارات آدھی ہے انتظار ہے جڑے ویلے ایک باہر نہیں راجا کھڑا ہا اون ویلے محلہ بنی ہاشم دے وچوں بارات جی ایک باہر نہیں راجا کھڑا ہا بارات روانہ تھئی مگر ایکو شہر ہے ایکو محلہ ہے کوئی مطلب محلہ بار نال ہی تھیا مکہ کو ایڈا بڑا شہر ہون کچھ پھیلے کہ تے شہر میں شہر ہی ہے چھوٹی جی شوکت نال گئے اچانک جڑے اندے بیٹھے ہوئے لوگ منتظر ہیں سامنے دیا ڈشا رکھیا ہوئی ڈرائی فروٹ وغیرہ کھاویں پیویں بیٹھے دل گلا من کے جی بارات دی اے تو نکما تے کوئی نہ بیٹھا منہ چلے دے رہ ونجے بڑا سوکھا کام تے رکھیا ہوئے نا اے مہاجرین حضرات نے پان سٹیا وہی کو بڑی جگا لی کی اندر تے کیسا کہیں جے نہ کوئی باہر آئے تے اے جڑا ڈرائی فروٹ دا جڑا ہے اے بڑا عجیب سسٹم ہر کوئی کھاونا پیونا او تو پلیٹاں تے پلیٹاں تے ڈشاں تے ڈشاں صاف تھیندیاں رہ گئیاں جے تے برات نہیں ہے تو انہاں تو نہیں نہ چھوڑنا ایک ایک اوٹ کا ناشتہ کرنے والا ہونا اے ایک ایک پلیٹ نال تے جو اوٹ تے کوئی لاج تے بندہ دے دے لہذا انہاں کو جڑا ہے وہ اپنا انتظار ہے کہ بیٹھے انہاں دے مزے بڑے میں کہا لاج اس پہ ایک بار بھی یہی لیٹ آویا نا برا ایک گسا بھی لاج اچانک سہی باروں غلامہ دے شیرے پڑھن دی نال دف اور مزامیر و تمبور و ساز دی آواز دی
جڑے ویلے باہر آواز سید چکے غلام بھجدا ہویا وہ کہ بارات آ گئی بارات آ گئی تو کدی دا گھر طاقت تھین بارات آ گئی بارات آ گئی ہر پاسے بارات آ گئی بارات آ گئی پنڈال والے سارے متوجہ بارات آ گئی جڑے شورا پاس آدیاں محل دے اندر موجود نو چھتہ تے سوار ہوئے ن بارات آ گئی ایک دعا دی کیویں عام بارات نہیں کائنات دی مالک سہن دی بارات ہے ہن عام بارات نہیں سارے دیکھن وچ مصروف ہیں نگاہ کیتی دور پر گلی دے موڑ کن لوگاں نے ڈٹھا سڑک تے خاندان بنی ہاشم دے چچو چرا ظاہر یک رنگے سجے ہوئے گھوڑیا تے سوار ہے گھوڑیا زیور پائے ہوئے آراستہ گھوڑے انہاں تے سوار ہیں زربفت لباس ہیں سنہری کمر بند ہیں سنہری قبضے والیاں تلواراں جنہاں دے قبضے اتے جواہرات جڑے ہوئے ہیں وہ نال لگے ہوئے امامے بدھے ہوئے ان امامیاں دے اتوں خود دیاں کلگی سنہری کلسا نظر پیاں گھوڑے جڑے پوٹے چھوٹے پائے ہوئے جیڑی دھڑم دھڑم دی آواز تھی ہوں ردم دے چا چا کے گھوڑے پیر رکھتے غلام اب ایک دو رویا قطار ہے انہاں دے وچوں کنہاں دے ہاتھ وچ شمادان ہے کنہاں دے ہاتھ وچ چراغ ہے او اپنا ایک شبرات منائی شبرات منائی آن دیوالی منائی آن ایک دونہ دے آتے ہیں وہ روشنی کا انتظام ہے جناب وہ چاہیے آن اور ہونا دا منظر بڑا عجیب ہے سورج مصروف ہے سفر پچھو سید العرب جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام اور باقی بھراواں دی اولاد وہ اپنے گھوڑیاں دے پچھویں اگو ہی رہا جی تو نہ دی اولاداں بھی پچھوں انہاں دے گھوڑے پچھوں چنچل بیل بیل پہنے آ گئے وہ بھی نال نال آندے پین سی پانچ سجے پاسوں پانچ کھبے پاسوں انہاں سارے نے نگاہ کی تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دلہا بنایا کی گئے گئے رنگ کیا ہے سارے نے نگاہ کی شاہن شاہ انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب مصری قبطی عبا آئی ریشمی عبا پائی ہوئی ہے قبطی ہے وہ انہوں نے پائی ہوئی ہے اور سب رنگ دام آما بدیا
ایسی خوبصورت سبز آباد شہنشاہ انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پائی ہوئی ہے، جیڑی موتیاں کبا سبز ہے، سفید موتی اور گلابی یاقوتاں دا جلد تے کم تھیا مرصع ہے جی، مکے دی عورتاں جناب اپنی چھتاں تے چڑھ کے دیندیاں پئیاں، مخلوق گلیاں چ باندے نہیں، انہوں اے اتر آدھے پہن سائدہ کو لولو قطارہ غلامہ دیا جو اے زازن تلوارہ بے نیام کر کے نال ٹوٹ جا رہے ہیں، وہ جڑے نال ہیں تھی غلام، وہ اپنے جناب تف دی ردم ساز شہنائی جو داشے وغیرہ نال انہوں کی ردم سے ناتیا سہرے پڑھتے آدھے، ناتیا اشعار گاندے آدھے، جڑے ویلے وہ ناتیا اشعار گاندے تے ردم آ کے مکے دن نا وہ سم لیندے نے، دیا بن کے سم لگدا نا جی، یہ ٹیکنیکل پوائنٹ ہے جے کوئی وہ بیٹھے نا یہ سمجھتے ہیں، یہ باقی اتو ٹپ کے پر کورے بن پی میری گال، یہ سمجھتے ہیں کہ دیا بن کے جڑے ویلے سم متا لا تالا دھا سارے انعام گندے آئے
ਬਨ ਰਾਹੀ ਵੇ ਲੁੱਟੀ ਦਾ ਹਰ ਮੌਕੇ ਯਾਦ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਅਗਰ ਆਦਮੀ ਛੋੜ ਦੇਵੇ ਤੋ ਫਿਰ ਸ਼ਾਦੀ ਕੰਮ ਦੇ ਕੁਛ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਰਸਮਾਂ ਇਹ ਅਰਬ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਸਮਾਂ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜੀਆਂ ਥੋੜੀਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਹ ਅੰਦਰ ਗਏ ਤੋ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਆਲਮ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪਾਕ ਹਬੀਬ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤਕਰੀਬ ਹੈ ਤੋ ਖਾਲਕ ਅਜ਼ਲ ਨੇ ਫੌਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਕੁੱਬਾ ਮੰਗਵਾਇਆ ਆ ਕੇ ਉਹ ਨਸਕ ਸਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਮਰਾਸਮ ਅਦਾ ਕੀਤੇ ਜਾਵੇ ਮੇਰਾ ਹਬੀਬ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਕੇ ਗੁਸਲ ਕਰੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸਜਾਇਆ ਜਾਵੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁਲਹਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ ਜੋ ਰਸਮਾਂ ਪਾਕ ਘਰ ਦੇ ਅਪਰਾਧ ਦੇ ਕੰਨੇ ਨਹੀਂ ਕੁੱਬੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਆਵਾਮੀ ਗੈਦਰਿੰਗ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਆਵਾਮੀ ਹੋ ਸਕ ਸੱਜਣਾ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਗੁਸਲ ਦੇਣਾ ਗੁਸਲ ਦਿੱਤਾ ਆਪਣੀ ਸਿਫਾਤ ਕਾਮਿਲਾ ਔਰ ਜੁਮਲਾ ਸਿਫਾਤ ਜਮੀਆ ਦੀ ਅਜਰਕ ਮੋਢੇ ਤੇ ਰੱਖੀ ਪਹਿਚਾਨੀ ਜਲ ਜਾਹੋ ਜਲਾਲ ਜਮਾਲ ਉਲੂਹੀਅਤ ਦਾ ਤਾਜ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਮਾ ਸਜਾਇਆ ਹੱਥ ਤੇ ਵਿਲਾਇਆ ਤੇ ਮੁਤਲਕਾ ਇਲਾਹੀਆ ਦੀ ਮਹਿੰਦੀ ਲਾਈ ਖਾਲਿਕ ਆਪ ਸਜਾ ਰਹੇ ਅੱਲਾ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਜੋ ਮੇਰਾ ਹਬੀਬ ਮਸਨਦ ਅਰੂਸੀ ਤੇ ਅਰੂਸੀ ਉੱਤੇ ਸਜ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾਲ ਦਾ ਚਾਚੇ ਦੇਖੇ ਖੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਯਤੀਮ ਭਤਰੀਜੇ ਕੋ ਦੁਲਹਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਿਰਾਹ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਦੁਲਹਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਰ ਚਾਚਾ ਆਪਣੇ ਵਿਰਾਹ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਮੁਸੱਲਤ ਤੇ ਆਪ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮਰਹੂਮ ਵਿਰਾਹ ਦੀ ਖਾਇਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਬਨ ਬਨਰਾ ਬਣੇ ਦੁਲਹਾ ਬਣੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਦਾ ਚਾਚੇ ਹਨ ਸਜੇ ਦੇ ਖੜੇ ਦਿਲ ਠਰੇ ਦੇ ਖੜੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਯਤੀਮ ਬਤਰੀਜਾ ਅੱਜ ਬਨਰਾ ਪਿਆ ਬਣਦਾ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿੱਕਾ ਅਸਾਂ ਨਹਾਉਂ ਬਹੁਤ ਗਏ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤੇ ਇਹ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਰਾਤ ਸੌਖੀ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਾਂਢੀ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕਹੀਂ ਦੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਾਂਢੀ ਇੱਕ ਕਰੀਮ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਯਤੀਮ ਬਕਰੀ ਦੇ ਕਾਂਢੀ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਜ਼ਮਾਏ ਕਾਇਨਾਤ ਖੈਰ ਦੇ ਕਾਂਢੀ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਜੀ ਉੱਠਣ ਚਾਚੇ ਦਾਹਨ ਕਰਬਲਾ ਵਿੱਚ ਨੌ ਹਨ ਇੱਕ ਜਾਣਾ ਨੂਰਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਲਹੇ ਨੂੰ ਸਜਾਇਆ ਗਿਆ ਇੱਕ
کبا کائنی پورا میدان کربلا کا کبا شہادت ہے اتھا پانی نال نہیں آوے کوثر نال دھمایا گیا اتھا خون دے نال کھارے پہ چلے عجیب رنگ دی شادی ہے کربلا دی شادی کائنات میں کچھ منفرد شادی ہے جڑے ویلے خالق نے اپنے حبیب کو سچایا ہے تو اوندا اے ہویا کہ چہن شاہ انبیاء دے جسم اطہر تو ایک نور نکلے قد علا ما فی بیت سید صلوات اللہ علیہ من الشموس والمصابی کہ وہ نور جڑے ویلے جسم اطہر تو نکلے تو پورے گھر دیا دیواراں کو روشن کر دیتے مگر پاک بننے دے جسم وچوں جڑے ویلے نور نکلے تو کئی گھوڑے دے سم رنگین تھے کچھ میدان دا حصہ رنگین تھے کچھ چادر رنگین تھے جن بنری دیا زلفا رنگین تھے نور ہی بننے دے وچوں ہی نکلے مگر رنگ بھی آ کچھ گھوڑیاں دے سم رنگین تھے کچھ میدان تا ناہی نا دیگے کھلا دی سچی ہوئی سے سرخ رنگ دی سے تے بننا ستا میں ہوں دعا چکرا ٹائم کم سرا دیگے اللہ بھاوے پاک بن رہے دیا کچھ یا ہون تا جلدی دیگے میں جن پایا میں یہ عرض کرا ایک بات حمید بن مسلم تو روایت ہے یہ حضر میرے نال عمر ابن سعد اسدی کھڑا ہے اسدی عمر ابن سعد اسدی یہ میرے نال کھڑا ہے جیڑے ویلے بندرے کو ظالمین نے گھیرا پائے نا دکھارے چلاون دا انہاں پروگرام بنائے یہ آدھا کہ میں کو اسدی و ملعون آدھا کہ میں ہی بندرے کو خون دا غسل دیوا ہی دیوا میں کیوں ملعون میں کو اے نہ چاہ اللہ دے حبیب نال کہی دشمنی ہے ہی اللہ دے حبیب نال دشمنی کہی ہے جن میں نے یہ نہیں جو کی تھا نا بند کے سیرہ پوائے میں لاتیو آپ سا بندرے کوئی سیرہ پوائے سیم دوتے جھکتا جھکتا جھک گیا کن ملے پندرہ سیم تو جھکے زمین کے پاسے تاریخ نے سیدیا سیم تو زمین تک آدھے آدھے پیتری چہرے کھول پوائے گئے نہیں شہدہ سے پیتری چہرے پوائے نہیں شہدہ سے سیم کے مکھن کے زمین تک ہولے ہولے آوالا دیا یا اپنے ہجلائے عروسی وچوں پاک امڑی کو پوچھے کوئی خیر سی خبر نہ کہ آم